ناظرین اس وقت ہم سیالکوٹ میں موجود ہیں اور انڈسٹریل علاقے میں بہت ساری فیکٹریاں ہیں جہاں پر مسیحی نوجوان جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، ان کی اپنی فیکٹریاں ہیں۔ کم و بیش ایک ذرائع کے مطابق 500 سے زیادہ مسیحی لوگ ہیں، مسیحی نوجوان ہیں جو اپنی فیکٹری چلاتے ہیں، جن میں اگر اوسطاً دیکھا جائے تو تقریباً 6000 سے زیادہ جو کارکنان ہیں وہ بزنس مین ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک کامیاب مسیحی بزنس مین ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن میں عامر گل صاحب، روبن گل صاحب، صابر گل صاحب، یہ بھائی ہیں۔ تو آج ہم ان سے بات چیت کریں گے کہ ایک مسیحی نوجوان جو ہے وہ کس طرح کامیاب بزنس مین بن سکتا ہے اور اسے کیا کیا کرنا چاہیے۔ ہم عامر بھائی سے بات کریں گے کہ ایک مسیحی نوجوان جو ہے وہ کس طرح کامیاب بزنس مین بن سکتا ہے۔ عامر صاحب، آپ یہ بتائیں کہ کس طرح کام شروع کیا جائے تو بزنس جو ہے اس کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے۔ جی جی، مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ سب سے مین پوائنٹ کی بات ہے کہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے ہماری نوجوان نسل کو شعور ہونا چاہیے کہ ایک بزنس مین جو ہے نا ہونے کے لیے ایک فیلڈ چوز کرنی چاہیے، چاہے لیدر کی ہو، چاہے گارمنٹ کی ہو، چاہے سرجیکل کی ہو۔ تو اس کے لیے اس کے پیچھے جو سرمایہ کی بھی ضرورت ہے، جب آپ فرم رجسٹرڈ کروائیں گے تو سٹیپ بائی سٹیپ اس کو لے کے آگے جائیں گے، تو سرمایہ بھی اتنا زیادہ نہیں چاہیے، کیونکہ آج کل تو آن لائن کا سارا دور ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے نا آپ فرم رجسٹرڈ کروائیں، پھر آپ ویب سائٹ وغیرہ بنوائیں، اس کے بعد آپ مارکیٹنگ کریں، جس کے ابھی جو چل رہی ہیں امیزون چل رہی ہیں، علی بابا چل رہی ہیں، اس پہ آپ ضرور ایڈ دیں، تو اس کے ذریعے آپ کو بہت اچھا کام مل سکتا ہے۔ تو میری تو یہی خواہش ہے کہ تمام نیو جنریشن جو کرسچن ہے وہ بزنس میں آئے، تو اگر ہمارے سے کسی کو ہیلپ کی ضرورت ہے تو ہم حاضر ہیں۔ جی ناظرین، جس طرح عامر بھائی بتا رہے تھے کہ کس طرح بزنس کو سٹارٹ کیا جا سکتا ہے، ہمارے ساتھ ینگ بزنس مین موجود ہیں، روبن گل صاحب، جنہوں نے چھوٹی عمر میں اتنا کام کیا ہے کہ ان کے تجربے نے ہمیں بھی حیران کر دیا ہے، لیکن آج ہم ان کا تجربہ آپ سے شیئر کریں گے کہ وہ کس طرح لوگوں سے انٹرنیشنل سطح پر رابطہ رکھتے ہیں اور پھر کاروبار میں کس طرح ان کی دلچسپی ہے اور وہ کام کرتے ہیں۔ جی روبن بھائی، مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میں سب سے پہلے یہ بات کروں گا کہ جتنے بھی نوجوان ہیں ان کو چاہیے کہ باقاعدہ بزنس کریں، اپنا کریں، یہ نہیں کہ جاب کریں، ٹھیک ہے؟ ان کا مائنڈ میں یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنا بزنس کریں۔ میں چھوٹی سی عمر میں کام شروع کیا تھا، لیکن شکر ہے خدا کا کہ اب بہت اچھا کام میرا جا رہا ہے۔ تو میں جتنے بھی نوجوان ہیں ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ اپنا مائنڈ سیٹ بنائیں، ٹھیک ہے، اور کوشش کریں کہ اپنا بزنس ان کا ہو، جاب نہ کریں ہیں، اپنا بزنس سٹارٹ کریں اور خدا ان کو برکت دے گا۔ شکریہ۔ صابر بھائی، آپ نے ایک میکر کے طور پر کام شروع کیا تھا، اور جب آپ ایک میکر تھے تو آپ بہت جگہوں پہ جا کے کام کرتے تھے، لیکن اس کے بعد آپ نے سٹرگل کی، محنت کی، اور آج آپ کا اپنا بزنس ہے۔ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں نوجوانوں کو کہ کس طرح وہ سٹرگل کریں اور محنت کریں کہ ترقی کے راستے ہموار ہو سکتے ہیں؟ جی صابر بھائی، مسیح میں آپ سب کو سلام۔ تو پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو محنت کرنی چاہیے، محنت کی وجہ سے انسان بہت آگے نکلتا ہے۔ محنت کریں، جو بھی کرسچن لوگ ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے، تاکہ محنت کر کے وہ لوگوں کی غلامی نہ کریں، اپنا کاروبار کریں۔ اپنا کاروبار کریں گے تو خدا ان کو برکت دے گا، لوگوں کی غلامی سے ان کی جان چھوٹے گی۔ گاڈ بلیس یو۔ ہمارے ساتھ سی او نیشنل نیوز امجد جاوید خان صاحب بھی موجود ہیں، تو میں چاہوں گا کہ ان سے بھی اس گفتگو میں ان کو شریک کیا جائے اور ان سے گفتگو کی جائے کہ آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کس طرح نوجوان نسل جو ہے اس کو کاروبار کی طرف راغب کیا جا سکتا ہے، اور وہ ہنر مندی کے ذریعے کس طرح غربت کا خاتمہ ممکن بنا سکتے ہیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے عامر صاحب کی اور روبن گل اور صابر کی گفتگو سنی ہے
کہ کس طرح بزنس کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، آج کے ہمارے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کی جو سروسز ہیں اس کے لیے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مواقع میسر نہیں آتے۔ ہم ان نوجوانوں سے کے ذریعے یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کس طرح نوجوان جو ہیں وہ کاروبار کی طرف راغب ہو سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ نیشنل نیوز کے سی او موجود ہیں امجد خان صاحب۔ میں چاہوں گا کہ جس طرح انہوں نے گفتگو سنی ہے ان نوجوانوں کی، وہ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی سر۔ مسیح میں آپ کی سلامتی ہو۔ میں آج جاوید صاحب کے ساتھ سیالکوٹ کا وزٹ تھا ہمارا، تو جاوید صاحب نے کہا کہ ہمارے ایک مسیحی نوجوان ہیں تو آپ ان سے ضرور ملیں، اور میں نے پوری گفتگو بھی سنی ہے۔ دلی طور پہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ بزنس میں آ رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں، کیونکہ نوکری کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن وہ کوئی حل نہیں ہے اس کا، لیکن بزنس ہی ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ ترقی کر سکتے ہیں۔ تو ہمیشہ سے میری تو یہی کوشش رہی ہے کہ بزنس اور تعلیم ان دونوں چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں۔ میں بھی کئی سالوں سے بزنس میں ہی ہوں، اور اگر میں نوکری کرتا ہوتا تو شاید آج نیشنل نیوز بھی نہ کر سکتا میں۔ تو یہ بزنس کی وجہ سے ہی ہے کہ میں افورڈ کر پا رہا ہوں اور یہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں، تو بڑی خوشی ہوئی ہے اس چیز کی۔ اور میں ان سے یہ کہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیے کہ جب آپ نے کام شروع کیا تو کس قسم کے مسائل کا آپ کو سامنا تھا، کس قسم کی جو مسائل آپ کو درپیش تھے، اور پھر آپ نے کس طرح ان کے اوپر اوورکم آئے، تو یہ اگر بتائیں گے تو ہمارے نوجوان جن کے اندر خواہش ہے، جذبہ ہے کہ وہ بزنس کریں، تو ان کے لیے یہ بہت مددگار ثابت ہوگا۔ جی عامر بھائی۔ جی سر، تھینک یو۔ اچھا، میں نے 2001 میں کام سٹارٹ کیا تھا، تو سٹارٹ میں تو کسی سے انفارمیشن مانگتے تھے تو وہ نہیں دیتا تھا، انفارمیشن نہیں تھا دیتا کوئی بھی ہمیں۔ وہ کہتے آپ بچے ہو، آپ نے یہاں پہ تو بہت بڑے مگرمچھ ہیں، بڑی بڑی فیکٹری ہیں، آپ کو کام کس نے دینا باہر سے؟ تو ہم یوز نہیں تھے ہوتے، ہم نے کام چھوڑا نہیں ہے، ہم نے جدوجہد جاری رکھی۔ تب ہمارے پاس کمپیوٹر بھی نہیں تھا، 2001 کی بات ہے، تو ہم کیفے ہوتے تھے پہلے، آپ شاید جانتے ہیں، تو کیفے میں جا کے کسٹمر کو ای میل کرتے رہے ہیں، فیکسز چلتی تھیں پہلے، فیکس تھی ہمارے پاس، تو فیکسز کرنا کسٹمر کو، کسٹمر اگر 100 ہم فیکس کرتے ہیں تو کسی ایک کا جواب آتا تھا ہمیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر اسی طرح آہستہ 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 ہمیں 3 سال لگے کام کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ ہمارے پاس ہمارا بیک اپ جو ہے نا وہ ہمیں سمجھانے والا کوئی نہیں تھا، تو ہم نے اسی طرح جدوجہد کرتے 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 کسٹمر سے ہی ہم نے سیکھا سارا کچھ، کیونکہ یہاں پہ جس کو بھی ہم بتاتے تھے ہم کام کر رہے ہیں تو وہ نہیں تھے، سپورٹ نہیں تھے کرتے ہمیں۔ تو خدا کا شکر ہے کہ آج ہمارا کام بہت اچھا ہے، خدا نے بہت بلیسنگ دی ہوئی ہے ہمیں۔ تو نوجوانوں کو بھی میں یہی کہوں گا کہ آپ جب کاروبار کریں تو آپ نے ڈس ہارڈ نہیں ہونا ہے، چاہے آپ کسی کی ہیلپ مانگ رہے ہیں تو آپ کو ہیلپ نہیں مل رہی تو آپ نے جدوجہد نہیں چھوڑنی، آپ نے کنٹینیو اس کو رکھنا، یہ نہیں کہ 1-2 سال آپ کو کام نہیں ملا تو آپ کام چھوڑ دیں گے، اس طرح نہیں ہوتا، کام چھوڑنا نہیں ہے آپ نے تو پھر آپ کو جو ہے نا کام ضرور ملے گا۔ تو اسی طرح میں نیشنل ٹی وی کا بہت شکر گزار ہوں، جاوید گل صاحب کا شکر گزار ہوں، میرے بھائی روبن ہیں، صابر ہیں، اور دوست جتنے ہمارے ساتھ موجود ہیں سب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ٹائم نکال کے ہمارے ساتھ شراکت کی، ہمارے ساتھ ملے۔ تو میں سب کے لیے دعا گوں، خداوند سب کو جو ہے نا ترقی عطا فرمائے، آمین۔ اچھا عامر بھائی، ایک سوال اور ہے آپ سے۔ اگر کوئی نوجوان ہمارا پروگرام دیکھتا ہے اور وہ دیکھ کے اس کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں بزنس شروع کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو کس قسم کے سرمایے کی ضرورت ہے، کتنا اس کے پاس ہونا چاہیے، اور آپ کیا مدد کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی آپ کے پاس آئے گا تو کیا آپ خوش دلی سے اس کو قبول کریں گے اور اس کو راستہ بتائیں گے؟ جی جی، بالکل بالکل، یہ ہم ایکچولی ہم آلریڈی کر رہے ہیں، یہ ہمارے پاس بہت سارے جو میٹرک کے اسٹوڈنٹ ہیں جن کو ابھی کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا، ہمارے پاس وہ بھی آتے ہیں، انفارمیشن لیتے ہیں کہ ہم نے فرم کس طرح رجسٹر کروانی ہے، کیا کیا ہمیں چاہیے، پیسے کتنے لگیں گے، تو اتنا زیادہ خرچہ نہیں ہے، عام بندہ جو ہے نا کر سکتا ہے۔ تو
मे भी 3-4 हज़ार रुपये लगता है जो चैम्बर की फीस होती है, तो इतना तो बंदा अफोर्ड कर सकता है। तो आप अपनी स्टडी, जो नौजवान नस्ल है अगर पढ़ रहे हैं तो स्टडी भी जारी रखें, तो आस्ता आस्ता इसको भी जो है ना बिजनेस को टच दें, तो इसको समझने भी आपको समझने में टाइम लगेगा। जब तक आपकी स्टडी कंप्लीट हो जाएगी तब तक आपका बिजनेस भी जो है ना वो रनिंग में आ चुका होगा, तो ये जो टाइम आया बीच वाला पीरियड होगा ना उससे आप बच जाएंगे। और जो फर्म बनानी है या कंपनी बनानी है उसके कितने चार्जेस लगते हैं? जैसे आपने बताया कि चैंबर की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी, तो हाँ जी, इसके बाद तो उसके कितनी टोटल कितनी कॉस्ट है? ESW है, कुल मिला के ना आप 30,000 जो ना लगभग इसका रजिस्ट्रेशन का खर्चा आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आप अगर एडवर्टाइजिंग सोशल मीडिया जो है आपका वेबसाइट वगैरह आप कैटलॉग बनवाएं वो तो आपका एक्स्ट्रा खर्चा है, क्योंकि काम अभी इंस्टाग्राम पे भी मिल जाता है, फेसबुक पे भी मिल जाता है, सोशल मीडिया जितने भी हैं आप उसको यूज़ करके, अगर आपके पास इतने वसाइल नहीं है, इतने पैसे नहीं है, तो आप सोशल मीडिया को यूज़ करके तो आप काम ले सकते हैं, इसमें कोई इतना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। शुक्रिया खान साहब, आपने बड़े अच्छे क्वेश्चन किए हैं, मैं मशकूर हूँ आपका। एजाज भाई आप भी हमारे साथ आए और आज आपने हमारे नौजवानों का टैलेंट भी देखा है कि किस तरह वो छोटी सी उम्र में, ये यही नौजवान नहीं है, सियालकोट के बहुत सारे सपूत ऐसे हैं जो बिजनेस में बड़े डेवलप हैं। तो आज खान साहब ये जो हमारा मैसेज है, जैसे आपने भी कहा है कि ये बच्चों तक जाना चाहिए, और यहाँ के जो हमारे बिजनेसमैन हैं नौजवान हैं वो हर तरह की जो है ना हेल्प करने के लिए हुमा वक्त तैयार हैं। रोबन भाई आप ये बताएं कि आप कौन कौन सी प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, ये सर्जिकल की प्रोडक्ट हैं या कोई और प्रोडक्ट हैं? जी सर, मैं ना हेयर ड्रेसिंग जो है ना वो आइटम बनवा रहा हूँ, ठीक है। सर्जिकल में नहीं आती, ये आती है ब्यूटी केयर में आती है ये, ठीक है। ये हेयर ड्रेसिंग सीजर है, सलोन की आइटम है ज़्यादा ये, ठीक है। ये सीजर है, ये पूरा सेट होता है, इसमें कॉम्ब भी होता है, ये मेरा अपना ब्रांड है RJR ब्यूटी, ठीक है। ये कॉम्ब है, ठीक है, ये पूरा सेट होता है जो सलून में यूज है। इसके अलावा ये टू पीस सेट भी होता है, ये देखें इसमें कितनी किस्म के होते हैं, ठीक है। हर कस्टमर की अपनी डिमांड होती है, उसको कौन सा मॉडल या कौन सा साइज चाहिए, ये देखें। ये थिनिंग सीजर है, ये बार बार है, ठीक है, ये आइटम है। उसके अलावा पेट ग्रूमिंग है, वो भी सीजर होती है, थोड़ी सी उसका ना साइज बड़ा होता है, लेकिन मोस्टली ये सेलिंग होती है जो ज्यादातर है। ये पूरी दुनिया में जाता है? हाँ जी, पूरी दुनिया में जाता है ये। वैसे कोई है ऐसे ममालिक जहाँ पे खास तौर पर? मोस्टली ये यूरोप में ज्यादा सेलिंग है इसकी, यूरोप और USA में। जी अमर भाई आप जरा थोड़ा सा बता दें, जो आप प्रोडक्ट बना रहे हैं सर्जिकल के, आप प्रोडक्ट बना रहे हैं, हाँ आप थोड़ा सा उसके, ये डेंटल के इंस्ट्रूमेंट है, तो इसके ये सर्जिकल के इंस्ट्रूमेंट है हमारे पास, ये कंप्लीट सेट होते हैं हमारे पास, ये सारे सर्जिकल के हैं। ये स्मॉल एनिमल्स वेटरनरी इंस्ट्रूमेंट्स है हमारे पास, ये ज्यादातर डॉक्टर जो हॉस्पिटल से हमें जो ऑर्डर करते हैं ये हम सेट बना के उनको भेजते हैं, ठीक है। ये तो बिखरा हुआ है ना अभी, तो इसका मुकम्मल ये चेकलिस्ट होती है हमारे पास, इस तरह हम उनको बना के देते हैं, एक साइड में कितने कितने पीस होते हैं सब इस पे लिखा होता है। अच्छा ये हमारी बुकलेट है, छोटी सी बुकलेट है, इसमें स्मॉल एनिमल वेटरनरी इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। इसमें सब सारे सेट हैं, जो सा किसी ने ऑपरेशन करना है किसी पेट का, तो वो हमें नाम बताता है कि ये वाले हमें जो है ना वो सेट चाहिए, कितने चाहिए। ये देखें, ये बहुत ज़्यादा तादाद है इसकी सेट्स की, तो ये हम फिर उनको जो है ना तैयार करके भेजते हैं, ज़्यादातर यूरोप का हमारे पास ऑर्डर होते हैं। जी नाजरीन, इस वक्त आप देख रहे हैं कि हम मौजूद हैं अमर गिल साहब की फैक्ट्री में, और उनके भाई साजिद वो दुबई में हैं, और रोबन जो हैं वो यहाँ पर हमारे साथ हैं, साबर हैं। ये चारों भाई अपनी अलग अलग फैक्ट्रियाँ चला रहे हैं। तो कहा जाता है कि बिजनेस से नस्लें चलती हैं, जबकि तनहादार तबका सिर्फ अपने बाल बच्चे को पाल सकता है। तो अगर हमने
اپنی نسلوں کو خوشحالی کی راہوں پر گامزن کرنا ہے تو ضروری ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ ذمہ داریوں کو قبول کرتے ہوئے یہ نہ سمجھیں کہ وہ صرف کوئی اس طرح کا کام کر سکتے ہیں یا کوئی اور کام نوکری کر سکتے ہیں یا کہیں چھوٹی موٹی نوکری کر، ایسا نہیں ہے۔ اگر انسان ہمت کرے تو عامر جیسے بڑے بزنس مین بن سکتے ہیں، روبن بھائی ہیں ان جیسے، اتنا بزنس ہے یہاں سیالکوٹ پر، یہ صرف سرجیکل میں نہیں ہے، یہ فٹ بال کے ہیں اور ہوزری کا سامان بنتا ہے یہاں پر اور بہت سارے سامان جو ہیں یہاں پر بنتے ہیں۔ تو آپ نوجوان اگر کوئی بزنس کرنا چاہتا ہے تو ان کے لیے مواقع ہیں کہ وہ رابطہ کر سکتے ہیں کہ وہ آئیں اور بزنس کی راہوں پر گامزن ہوں تاکہ اپنی قوم کے لیے، اپنے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے بہتر سے بہتر کاوش کو ممکن بنا سکیں۔ آپ کو یہ دیکھ کر خوشی ہوگی کہ ہمارے نوجوان کس طرح کام کر رہے ہیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ میں اپنی پوری ٹیم کا مشکور ہوں کہ جو آج سیالکوٹ میں آئی ہے، خصوصی امجد خان صاحب کا، اجاز صاحب کا، ہمارے کیمرہ مین طارق صاحب جو ہمارے ساتھ ہیں، سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے آج سیالکوٹ کا وزٹ کیا ہے تاکہ یہاں کے ہنر مند اور بزنس مین جو لوگ ہیں ان سے ملا جائے، اور اس کے فوائد یہ ہیں کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکتی ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔